अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। इस प्रोग्राम में हम आपको जलसा सालाना जर्मनी सन 2000 के हवाले से कुछ मालूमात फ़राहम करेंगे। खाकसार मुनीर अहमद मुनव्वर और मेरे साथ शमसर हक साहब आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और इस वक्त हम खड़े हैं उस पुल के ऊपर जो हमारी जलसा गाह और पार्किंग के दरमियान वाक़या है। ये मोटरवे है 656 नंबर जो हाइडलबर्ग और मनहाइम को मिलाती है, उसके ऊपर हम खड़े हैं इस वक्त। और हमारे पीछे जो है पार्किंग है, दोनों तरफ इस सड़क के पार्किंग है जिसमें गाड़ियां जो हैं खड़ी की गई हैं। हज़ारों गाड़ियां हैं इस वक्त जो आपको कैमरामैन हमारे दोस्त जो हैं वो दिखाएंगे। एयरपोर्ट के साथ है एक पार्किंग जो बड़ी पार्किंग है और इसमें इस वक्त कई हज़ार गाड़ियां जो हैं वो खड़ी हैं। इसके बाद दूसरी तरफ पार्किंग है जो जलसागाह के करीब है, ये स्पेशल पार्किंग है। और स्पेशल पार्किंग में हमारे जो ओहदेदारान हैं उनकी गाड़ियाँ यहाँ पर पार्क हैं, क्योंकि और ड्यूटी देने वाले दोस्त जो अहबाब जो हैं उनको ज़्यादा करीब जगह जो है मुहैया की गई है। तो ये यहाँ से हम आगाज़ करेंगे और फिर हम शोबा रजिस्ट्रेशन की तरफ जाएंगे और तमाम शोबा जात का हम इंटरव्यू करेंगे मुख्तसर तौर पर कि उनके इंतज़ामात इस वक्त किस हालत में हैं और लम्हा बलम्हा और साल ब साल उनके इंतज़ामात में क्या बेहतरी आई है। नाजरीन, आपने देखा होगा कि हम अब पार्किंग से जो जलसागाह की मेन एंट्रेंस है उसकी तरफ जा रहे हैं। इस वक्त मेहमान जो जलसा में शमूलियत तशरीफ़ लाए हैं वो कसीर तादाद में एंट्रेंस के ज़रिए अपनी रजिस्ट्रेशन करवाते हुए मेन जो है हमारा दाखिले का गेट वहाँ से जलसागाह की तरफ जा रहे हैं। आज जलसा सालाना का दूसरा रोज़ है और आज हमें कसीर तादाद में मुख्तलिफ़ अक़वाम के मेहमानों की आमद मुतवक्के है। नाज़रीन, आप कारों को पार्किंग की तरफ जाते हुए देख रहे हैं और इसके बिलमुकाबिल वो मेन एंट्रेंस का एक मंज़र है। रास्ता छोड़ दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जलसा सालाना जर्मनी 2000 में शामिल होने वाले हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को हम खुश आमदीद कहते हैं। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से गुजारिश है कि वो जल्दी जल्दी जलसगाह के अंदर चले जाएं, क्योंकि जलसगाह की कार्रवाई शुरू है। नंगे सर फिरना हमारी रवायात में शामिल नहीं है। जलसागाह की जो मेन एंट्री है जहाँ से दाखिला होता है वहाँ पर खड़े हैं और इस वक्त मेरे साथ नाज़िम साहब रजिस्ट्रेशन खड़े हैं, कुरैशी मकसूद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। आप हमें बताएंगे कि इस दफ़ा रजिस्ट्रेशन के इंतज़ामात किस तरीके के हैं? अस्सलाम वालेकुम। इस दफ़ा पिछले साल की तरह हमने कंप्यूटराइज सिस्टम किया हुआ है और जलसा शुरू होने से पहले हमने जो तमाम जमातों के कार्ड्स थे वो हमने तैयार करके जमातों को भिजवा दिए थे और फिर जलसा के दौरान भी हमने रजिस्ट्रेशन की है, क्योंकि बाज़ अहबाब गलती की वजह से कार्ड्स घर भूल आते हैं। यहाँ भी हम उनकी रजिस्ट्रेशन करते हैं। जलसा से पहले जो हमने कार्ड्स भिजवाए हैं घरों में वो 23,100 के करीब थे और यहाँ पर जो हमने कार्ड्स कल तक बनाए हैं शाम तक वो 2,000 थे जो हमें यहाँ पे बनाने पड़े दोबारा। कल तक की जो हाज़िरी है जो हमने रिकॉर्ड की है रजिस्ट्रेशन के रूप से वो 18,000 के करीब थी और 38 मुख्तलिफ़ ममालिक से 809 के करीब हमारे नुमाइंदगान तशरीफ़ लाए। जज़ाकुमुल्लाह। अच्छा, ये बताएंगे कि लम्हा बलम्हा साल ब साल, पिछले साल भी आपकी ड्यूटी थी, कितने सालों से आप ये ड्यूटी कर रहे हैं? 2 साल से मैं ये ड्यूटी कर रहा हूँ। तो क्या महसूस करते हैं इस साल पहले से कुछ बेहतरी है आपके सिस्टम में? इस साल खुदा ताला के फजल से हमें डर तो था, लेकिन मैंने ख़ास तौर पर ये महसूस किया है कि पिछले साल हमारा कंप्यूटर सिस्टम जो था वो टीम ना होने की वजह से कामयाब नहीं हो सका
آج پورا دن جو ہے وہ ہمارا کمپیوٹر جو ٹیم ہے وہی کارڈ بناتی رہی ہے. ہم نے کوئی کارڈ ہاتھ سے نہیں بنایا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہترین نظام رہا ہے اس دفعہ. تو آپ کے معاونین کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ معاونین جو ہماری کمپیوٹر سیکشن ہے وہ محترم کاشف صاحب ہیں انچارج اس کے, اور ان کے ساتھ نوجوان لڑکے ہیں جو پچھلے 6 ماہ سے تقریباً وہ ڈاٹا فیڈ کر رہے ہیں اور وہی وہاں پہ کمپیوٹرز پر کام کرتے ہیں اور وہ بہترین کام کرتے ہیں نوجوان. اچھا, آپ یہ بتائیں گے کہ اگر ایک دوست مثلا یہاں پر آتا ہے تو کتنے منٹ میں وہ اس کو آپ فارغ کر کے اندر جانے دیتے ہیں؟ یوں ہے کہ مختلف صورتیں ہوتی ہیں. بعض اوقات اگر تو ان کے نام میں یا تصدیق کرانے میں کوئی ان کو مشکل پیش نہیں آتی, کیونکہ جو دوست یہاں پہ آتے ہیں ہم ان کو ذاتی طور پر زیادہ کو نہیں جانتے ہوتے, اور اس کے لیے پروسیجر یہ ہے کہ وہ اپنی تصدیق کسی ایسے دوست سے کروائیں جن کے پاس پہلے سے کارڈ موجود ہے. تو اس میں بعض اوقات ان کو دیر لگ جاتی ہے, لیکن جب کارڈ وہ ہمیں دیتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ 2-3 منٹ میں نارملی کارڈ ان کا بن جاتا ہے اگر کوئی مشکل نہ ہو. معذور افراد اور بیماروں کے لیے کوئی اسپیشل آپ نے پیشکش کی ہوئی ہے کہ ان کو جلدی فارغ کیا جائے؟ معذور افراد کے لیے ہم نے ایک الگ بہنڈے کا کاؤنٹر بنایا ہوا ہے. وہاں پہ وہ لوگ جو زیادہ دیر کھڑے نہیں ہو سکتے وہاں آتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے دوسری طرف بینچز رکھے ہوئے ہیں اور ان کو ہم کہتے ہیں کہ جن افراد نے وہاں پہ آگے درخواست دے دی ہے وہ بینچ پر تشریف رکھیں اور وہاں ان کو کارڈ پہنچ جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا, جزاکم اللہ. اس وقت ہم شعبہ ٹرانسپورٹ میں موجود ہیں. یہاں ہمارے سامنے محمود عارف صاحب جو کہ اس وقت اس شعبہ میں نائب ناظم کے فرائض انجام دے رہے ہیں. ہم ان سے آپ کی گفتگو کرواتے ہیں. السلام علیکم محمود عارف صاحب, آپ یہ بتائیے کہ شعبہ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ امسال کس جگہ سے ٹرانسپورٹ مہیا کر رہا ہے اور کن کن ذرائع سے ٹرانسپورٹ جو ہے وہ مہیا کی جا رہی ہے, بس ان کتنی کاریں یا وینز یا بسوں کے ذریعے یہاں پہ ٹرانسپورٹ لوگوں کو مہیا کی جا رہی ہے؟ یہ ہمارے پاس 10 ویگنیں ہیں اور پرائیویٹ 5 کاریں ہیں اور ایک بڑی بس ہے جسے ہم ریلوے اسٹیشن سے سروس دے رہے ہیں اور ایئرپورٹ سے اور پرائیویٹ جہاں مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں یہاں جلسہ گاہ تک لانے کے لیے سروس دے رہے ہیں. آپ کے ساتھ کتنے جو ہیں اس شعبہ میں ڈیوٹی 20 جو ہیں وہ یہ ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں؟ جی. اچھا, تو اب تک کے انتظامات کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ سب ٹھیک چل رہا ہے؟ سب ٹھیک چل رہا ہے, الگ بات سے سب ٹھیک ہے اور کوئی کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں. سب دوست تعاون کر رہے ہیں, ڈیوٹی والے بھی. کون کون سے دوست ہیں اس وقت آپ کے ساتھ یہاں جو پاس؟ ہاں جی, یہ نصیر احمد صاحب, یہ صاحب سعید صاحب ہیں, یہ ہمارے دوست ہیں. کل کتنے ڈرائیورز ہیں جو شعبہ ٹرانسپورٹ میں اس وقت؟ 15 ہمارے ڈرائیور ہیں جی, اور باقی معاونین ہیں, معاونین ہیں, وقفینوں بچے ہیں جو ہمارے ساتھ کام کرواتے ہیں کھانے کے لیے. جزاکم اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو احسن رنگ میں خدمت انجام دینے کی توفیق دے. السلام علیکم. شعبہ ٹرانسپورٹ میں ہیں اور ایک دوست جو جلسہ میں ٹرانسپورٹ کے شعبے کے ذریعے سے یہاں پر آئے ہیں ان سے ہم کچھ سوال و جواب کریں گے. محمد سلیم ناصر صاحب ہیں, ان کے کارڈ پہ لکھا ہوا ہے پاکستان سے تشریف لائے ہیں. جی, آپ کہاں پاکستان سے کس جگہ سے؟ پاکستان سانگڑ سندھ سے. جی, سانگڑ سندھ سے تشریف لائے ہیں. تو کس طرح شعبہ ٹرانسپورٹ آپ کو یہاں پر انہوں نے ٹرانسپورٹ کیا؟ ایئرپورٹ پر آیا ہوں, وہاں سے مجھے عبدالقیوم شاکر جو ناظم ٹرانسپورٹ ہے وہ مجھے لے کر آئے ہیں اور مجھے اللہ کے فضل سے کوئی تکلیف نہیں ہوئی. پہلی دفعہ شامل ہو رہے ہیں؟ جی, میں یہاں پہلی دفعہ شامل ہو رہا ہوں, لیکن اس سے پہلے 3-4 دفعہ لندن کے جلسے میں شامل ہو چکا ہوں. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. ہم جلسہ سالانہ کا جو علاقہ ہے ہمارا اس میں ہم داخل ہونا چاہتے ہیں. یہاں پر ہمارے معاونین کھڑے ہیں شعبہ رجسٹریشن کے اور خدمت خلق کے معاونین ہیں جو احباب جلسے پر تشریف لاتے ہیں, ان کے کارڈز وغیرہ چیک کر کے انہیں اندر جانے دیتے ہیں. اور اس کے بعد ہم یہاں سے جو پہلا ہمارا علاقہ ہے وہ ہے لوائے احمدیت اور جرمنی کا جھنڈا جو ہے ہمارے ملک کا, اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. دیکھیں, ہمارا جماعت احمدیہ کا جو جھنڈا ہے وہ ہواؤں میں لہرا رہا ہے اور ساتھ جرمنی کا جھنڈا ہے, اور وہاں وقفے نو کے بچے ہیں جو لوائے احمدیت کی حفاظت کے لیے ڈیوٹی پر موجود ہیں. اس کے بعد اس کے ساتھ آگے ہماری VIP مارکی ہے جہاں پر ہمارے معزز مہمانان کرام جو آتے ہیں ان کے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے, اور اس کی طرف اب ہم جا رہے ہیں.
को वीआईपी टेंट का एक मंज़र दिखाते हैं जहाँ पर हमारे आने वाले मेहमान, मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो हैं वो पहले यहाँ पे उनका इस्तकबालिया होता है और उनके लिए यहाँ पे बड़ी अच्छी उन्होंने बैठने की जगह और उनके लिए कॉफ़ी और चाय उसका इंतज़ाम किया हुआ है। आज कसीर तादाद में हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मुख्तलिफ़ अक़वाम से ताल्लुक़ रखने वाले, मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलने वाले यहाँ पर कसीर तादाद में आए हैं। ये आप वीआईपी टेंट का एक मंज़र देख रहे हैं और साथ ही उनकी मेहमान नवाज़ी का एक नज़ारा है। हमारे बहुत सारे दोस्त अपने साथ अपने मेहमानों को लेकर जब यहाँ पे जलसागाह में तशरीफ़ लाते हैं तो सबसे पहले उनका वीआईपी टेंट में इस्तकबाल होता है जहाँ से उन्हें उनकी जलसागाहों में पहुँचाया जाता है। इस वक्त हम शोभा होम्योपैथिक के टेंट जो इस जलसा सालाना के मौके पर यहाँ पे कायम किया गया है वहाँ उसके सामने मौजूद हैं। आपने देखा होगा कि शोभा होम्योपैथिक इंचार्ज मुकर्रम राना सईद अहमद खान साहब अपने मामलीन के साथ यहाँ पे मौजूद हैं और यहाँ पे कसीर तादाद में जो हैं लोग वो उनसे होम्योपैथिक अद्वियात के ज़मन में मशवरा लेने के लिए आते रहे हैं और ये स्टाल जो है एक तिब्बी इमदाद के ज़मन में बहुत यहाँ पे खिदमत बजा ला रहा है। नाज़रीन, ये इस वक्त आप यहाँ पे एक शील्ड देख रहे हैं, बल्कि एक स्टैंड है जिस पे मुख्तलिफ शील्ड्स लगी हुई हैं और जलसागाह में जो दफातर कायम किए गए हैं उन सब का इस शील्ड्स के ज़रिए हमें इल्म होता है कि किस डायरेक्शन में है और आने वाले मेहमानों को किसी किस्म की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। हम मर्दाना जलसागाह जाने वाली सड़क पर मौजूद हैं। आपको इस मंज़र के देखने से ये अंदाज़ा होगा कि कितनी कसीर तादाद में यहाँ मेहमान जो हैं वो तशरीफ़ लाए हैं। एक हफ़्ता कबल बल्कि चंद रोज़ कबल ही ये सड़क जो थी बिल्कुल खाली नज़र आती थी। आज यहाँ पे चलने के लिए रास्ता मिलना मुश्किल है। आपको मर्दाना जलसागाह में जो एक बहुत बड़े वसी और अज़ीज़ हाल में बनाई गई है उसकी तरफ लिए चलते हैं। यहाँ से आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितने बड़ा हाल जो है ये यहाँ पे तैयार हुआ है। इसका एक मंज़र यहाँ अभी थोड़ी देर बाद मुख्तलिफ़ अक़वाम से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का जो कसीर तादाद में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं उनका इजलास यहाँ पे मुनक़िद होने वाला है। अभी कुछ देर है और मेहमान जो हैं इस वक्त खाने के टेंट में मौजूद हैं, जिसके बाद यहाँ कार्रवाई का आगाज़ होगा। इस वक्त हम मरकज़ी जलसागाह में खड़े हैं और स्क्रीन पे आप पीछे देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ कुर्सियों पर मुख्तलिफ़ कौमों के अहबाब जो हैं वो बैठे हुए हैं और यहाँ पर तर्जमा सुनाने का इंतज़ाम है। उनको यहाँ 7 ज़ुबानों में इस दफ़ा तर्जमा सुनाने का इंतज़ाम है। जितनी भी तकारीर हमारे जलसे की हैं उनको 7 ज़ुबानों में रवां तर्जमा जो है उनका किया जाता है और मुख्तलिफ़ कैबन्स में मुख्तलिफ़ वैगन्स में हमारे ट्रांसलेटर्स जो हैं वो तशरीफ़ फरमा हैं और वहाँ से वो ट्रांसलेशन करते हैं। अभी थोड़ी देर के बाद हमारी एक बहुत ही अहम मजलिस का इनेकाद होगा जो मल्टी नेशनल मजलिस हम कहते हैं कि बहुत सारी मुख्तलिफ़ अक़वाम जो यहाँ पर आई हुई हैं उनको हुज़ूर अनवर के साथ बैठने का मौका मिलेगा और वो हुज़ूर के साथ सवाल और जवाब की मजलिस में शामिल होंगे। तो उसकी तैयारी हो रही है। इस वक्त बहुत सारे मेहमान जो हैं वो पहुँच चुके हैं और कुछ मेहमान जो हैं वो भी आ रहे हैं
اور تیاری کی کیفیت ہے. اسٹیج کے پیچھے جو منظر بنایا گیا ہے، یہ منظر اگر آپ اپنے حافظے پر زور دیں تو مسجد اقصیٰ ربوہ کا جو سکیچ ہے وہ یہاں پر دکھایا گیا ہے اور ربوہ کے ماحول کو یہاں پر تازہ کرنے کی ایک کوشش کی گئی ہے. ہمارے پاس مولانا فیروز عالم صاحب کھڑے ہیں. ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کون سی زبان میں ترجمہ کر رہے ہیں؟ میں بنگلہ میں ترجمہ کر رہا ہوں. یہ آپ مجھے دے دیں گے؟ جی. بنگلہ زبان میں ترجمہ کر رہا ہوں اور آفیشیل ذمہ داری پہ ہمیں ادھر بلایا گیا ہے جرمن جماعت کی طرف سے. موسم بہت گرم ہے آج، تو اندر بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ، باہر بیٹھے ہوئے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. آپ کیسا محسوس کرتے ہیں آپ؟ ہاں، گرم موسم میں کام کر کے ہمیں عادت ہے، اس لیے اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ کام تو خدا تعالیٰ کی خوشنودی کی خاطر ہم کرتے ہیں اور دنیا کے تمام سننے والوں تک حضور کی آواز پہنچاتے ہیں. تو اس لیے موسم یا آبہوا جو بھی ہے یہ ہمیں متاثر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف اس کو ڈیوٹی سمجھ کے نہیں کر رہے بلکہ انجوائے بھی کر رہے ہیں. لازماً اگر انجوائے نہ کریں تو پھر اتنی دیر بیٹھ کے کام نہیں کیا جا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ محترم ڈاکٹر عبدالغفار صاحب کھڑے ہیں اور یہ ویگن ہے ٹرکش ترجمے کی. ڈاکٹر صاحب کتنے مہمان ترکی سے آئے ہوئے ہیں، کچھ آپ کو علم ہے اس کا؟ اس وقت کل جو مہمان آئے ہوئے ہیں غالباً 70-80 کے قریب ہیں، اور جس میں آذربائیجان کے بھی ہیں اور ترکی کی بھی ہیں، اور خصوصاً زیادہ جو مہمان آ رہے ہیں وہ کرد ہیں جو ٹرکش بھی جانتے ہیں اور عربی بھی جانتے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ ترکی اس میں بھی آتے ہیں جو عراق میں رہتے ہیں. جو ترکی کے بارڈر کے قریب لوگ رہتے ہیں وہ ترکی سپیکنگ ہیں اور ان کی تعداد زیادہ ہے اس وقت. بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ. ہم جلسہ گاہ کے دروازے پر کھڑے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت محترم مولانا حیدر علی ظفر صاحب، افسر جلسہ گاہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جلسے کا اصل چہرہ تو جلسہ گاہ ہی ہوتی ہے، تو کچھ ہمیں بتائیں گے کہ کتنے مہمان آ چکے ہیں اور جلسہ گاہ کی ٹیم جو ہے وہ ہمارے جلسے کے لیے کیا کچھ کر رہی ہے؟ اس وقت تک کوئی مہمانوں کی تعداد علاوہ نومبائن اور زیر تبلیغ افراد کے کوئی 19,000 تک ہے. اور اس وقت ابھی جو ہفتہ کے روز بعد دوپہر جرمن زبان میں خصوصی سیشن ہو رہا ہے، اس میں اس وقت تک رجسٹریشن کے مطابق 5,000 سے 5,500 افراد جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں. اور اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جلسہ کے شرکاء کی تعداد ہفتے کی دوپہر تک کوئی 25,000 تک 24-25,000 تک پہنچ چکی ہے. اچھا، جو ہمارا اردو میں جو اجلاسات ہوئے ہیں ہمارے، ان کے بارے میں ہمیں بتائیں گے کون کون سی خاص تقریریں تھیں جو اس جلسے میں ہوئی ہیں؟ اس وقت تک 2 سیشنز ہو چکے ہیں علاوہ سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح اید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کے خطبہ جمعہ کے، اور جس کے ساتھ ہی جلسہ سالانہ کا حضور آغاز فرماتے ہیں. تو 2 سیشنز میں سے ایک کل جمعہ کے روز یعنی 25 اگست کو ہوا، جس میں 2 تقریریں تھیں. ایک امیر جماعت جرمنی کا خطاب تھا اور دوسرے امسال ہماری درخواست پر انگلستان سے مولانا نصیر احمد کنور صاحب تشریف لائے تھے. آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت بحیثیت حکمران کے عنوان پر تقریر کی، اور محترم امیر صاحب کی تقریر کا عنوان تھا خدا تعالیٰ سے تعلق اور محبت ذاتی تجربات کی روشنی میں. اس لحاظ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بڑی ایک مؤثر اور دلوں کو مو لینے والی تقریر تھی. اللہ تعالیٰ کی فضل سے
احباب نے اور حاضرین نے اس کو بہت پسند کیا. اور 26 اگست کو جو پہلا سیشن ہوا جس کی صدارت جو ہے وہ ہمارے پاکستان سے مہمان مقرر جو تشریف لائے ہیں مثال مولانا محمد اعظم اکسیر صاحب انہوں نے کی، اور اس میں 2 تقاریر تھیں. ایک اس وقت جو ماحول ہے اور جو کہ کہہ سکتے ہیں کہ دجالی فتنہ جو ہے وہ مختلف شکلوں و صورتوں میں ہماری نئی نسل کو بالخصوص اپنے گھیرے میں لینے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس لیے محترم حب صاحب سے درخواست کی گئی تھی کہ وہ فریب دجال اور اس سے بچنے کے ذرائع کے عنوان پر تقریر کریں. تو اس لحاظ سے انہوں نے اس پر تقریر کی جو کہ جرمن زبان میں تھی تاکہ نوجوان نسل جو ہے براہ راست اس سے استفادہ کر سکے، اور پھر ساتھ ہی ایک ترجمان کے ذریعے سے تمام حاضرین نے بھی اس سے فائدہ اٹھایا. اچھا، جو اسٹیج اس دفعہ اسٹیج کا پس منظر جو ہے وہ مسجد اقصی ربوہ سے وہ منظر لیا گیا ہے، تو اس کا کچھ پس منظر بتائیں گے کہ یہ کہاں سے خیال آیا؟ یہ اس طرح اس کا خیال آیا کہ جماعت احمدیہ جرمنی کو جشن تشکر کے ساتھ سال حضرت خلیفۃ المسیح اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے یہ تحریک کی تھی کہ سب سے بہتر تشکر کا ذریعہ یہ ہے کہ ہم خدا کے گھر بنائیں، اور ہمیں جرمنی کو 100 مساجد بنانے کی خاص طور پر تحریک کی. اور وہ تحریک ان دنوں میں خاص طور پر زوروں پر ہے. تو اس لحاظ سے جہاں جلسہ سالانہ میں ایک تقریر بھی اس عنوان پر رکھی گئی ہے کہ اشاعت اسلام یا اسلام کی ترقی و ترویج میں مساجد کا کردار، وہاں پر سٹیج کے عقب میں بھی ایک مسجد جو ہے وہ اور مسجد اقصی جو ہے وہ بنائی گئی ہے تاکہ یہ حاضرین کو ہر وقت توجہ دلاتی رہے. جب بار بار یہ سٹیج دیکھیں گے سامنے آئے گا تو اس فریضے کی طرف بھی توجہ ہوگی کہ ہم نے ایسی مساجد صرف سجانے کے لیے یا ایک جلسہ گاہ میں بطور ہنٹر گرنٹ، اس کا میں نہیں سمجھتا کس طرح بہتر لفظ ترجمہ ہو سکتا ہے، پس منظر میں سٹیج کے دکھانے کے لیے یہ بنانی ہے، بلکہ حقیقتاً یہاں پر اس سرزمین کو اگر ہم نے فتح کرنا ہے تو ہمیں جگہ جگہ اور چپے چپے پر مسجدیں بنانی پڑیں گی. کچھ آپ کے معاونین کا تعارف ہمیں حاصل ہو سکتا ہے؟ معاونین اس مرتبہ جو ہیں وہ جلسہ گاہ میں میرے ساتھ 4 نائب افسران جلسہ گاہ کے طور پر کام کر رہے ہیں. ایک ہمارے ریجنل مربی ہیمبرگ کے جن کا نام مولانا منیر منور صاحب ہیں، اور وہ آپ کی شخصیت ہے، حاضرین کو علم ہوگا جو اس وقت مجھ سے انٹرویو لے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمبرگ کے لوکل امیر چودھری ظہور احمد صاحب بھی چند سالوں سے میرے ساتھ یہاں پر کام کر رہے ہیں. یہاں پر میں اس چیز کا ذکر کیے بغیر نہیں رہ سکتا کہ چند سال پہلے جب مجھے ایک نائب افسر جلسہ گاہ کی ضرورت تھی تو میں نے چودھری صاحب سے درخواست کی اور پوچھا کہ آپ میرے ساتھ کام کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کے ساتھ کام کر کے بڑی خوشی ہوگی. تو اس طرح چند سالوں سے پھر وہ میرے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مکرم غفور احمد صاحب سال ہا سال سے نائب افسر جلسہ گاہ کے طور پر کام کر رہے ہیں، اور موجودہ افسران میں وہ سب سے ایک لحاظ سے سینئر ہیں اور تجربہ کار ہیں. بالخصوص یہاں پر جو ٹیکنیکل مسائل ہیں، کیونکہ ہم نے ٹرانسلیشن کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے، تو لاؤڈ سپیکر کا بھی ہے، ٹرانسلیشن ایکوپمنٹ کا بھی ہے، تو ان سب میں وہ بالخصوص میری مدد کرتے ہیں.
اور جہاں تک ایک اور شعبہ ہے جہاں جو کہ اس جلسہ گاہ جو بڑا ہال ہوتا ہے اس کے باہر شعبہ جات ہیں، وہاں پر ہماری کمیونیکیشن جو پہنچتی ہے اس میں ٹرانسلیشنز بھی ہیں، اس میں لاؤڈ سپیکر کا انتظام بھی ہے، اور پھر ہمیں یعنی لجنہ میں بھی اور نومبائین میں بھی یہ پروگرام ریلے ہوتے ہیں، نشر ہوتے ہیں، ان کی طرف بھی خاص طور پر دھیان رکھنا پڑتا ہے اور توجہ دینی پڑتی ہے۔ اس کے لیے مکرم مبشر احمد طاہر صاحب ریجنل امیر بارڈن جو ہے وہ میرے ساتھ بطور نائب افسر جلسہ گاہ ہیں۔ اس کے علاوہ پھر مختلف ناظمین ہیں، اور پھر ہر ناظم کے ساتھ 8-10 کم از کم معاونین جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ اور جہاں تک یہ اسٹیج والے بینر کا یوں سمجھ لیں یا پس منظر کا اس کو کہہ لیں تعلق ہے، تو یہ مکرم شاہد نصیر صاحب اس کے ناظم ہیں، اور آج کل تو وہ 1-2 دنوں کے لیے بیرون ملک ہیں، ان کی جگہ مکرم داؤد احمد سیال صاحب کی نگرانی میں یہ چیز مکمل ہوئی ہے، اور ان کے معاونین نے رات دن جو ہے بعض دفعہ فجر کی اذان ہو جاتی تھی جب رات کو ہم چھوڑ کے جاتے تھے، کام پر وہ لگے ہوتے تھے اور اس کو مکمل کیا ہے۔ اس طرح معاونین اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ جس طرح بہتر رنگ میں جو بھی سروسز ہیں، خواہ وہ ٹرانسلیشن کی ہیں یا سیٹنگ ارینجمنٹ کی ہیں یا اسٹیج پر بیٹھنے کی ہیں، اور یا لوگوں میں پروگرام تقسیم کرنے کی ہیں یا پروگراموں کے بارے میں معلومات دینے کی ہیں، ان کو بہتر رنگ میں جو ہمارے جلسے کے شرکاء ہیں ان تک پہنچا سکیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ جزاکم اللہ، آپ کا بھی شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت میرے پاس کھڑے ہیں محترم محمد سعید احمد صاحب، یہ نائب افسر جلسہ سالانہ ہیں۔ محترم افسر صاحب جلسہ سالانہ کے ساتھ بہت سارے ان کے نائبین بھی ہیں اور ان کے سپرد 5-5 6 شعبہ جات کیے گئے ہیں۔ تو میں محترم سعید صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کے ذمہ کون کون سے شعبہ جات ہیں؟ خاکسار کے پاس گزشتہ سال کی طرح امسال بھی شعبہ رجسٹریشن ہے، اس کے بعد شعبہ نظافت ہے، ٹریفک پارکنگ ہے، اور شعبہ استقبال ہے، حاضری نگرانی کا ہے، اور معائنہ تھا۔ یہ 6 شعبہ جات جو ہیں وہ خاکسار کی ذمہ داری ہے کہ ان شعبہ جات کی نگرانی کرے۔ اچھا، تمام شعبہ جات میں ہم نے دیکھا ہے کہ سال بہ سال کچھ نہ کچھ بہتری کے آثار ہمیں نظر آتے ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ جو شعبے آپ کے سپرد کیے گئے ہیں ان میں کون سے اس سال جو ہیں بہتر انتظامات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں؟ شعبہ نظافت جو ہے وہ گزشتہ سال بھی بہت اچھا تاثر تھا، جو مہمان ہمارے یہاں شریک ہوئے تھے جلسہ سالانہ میں، اور اس مرتبہ جو تاثر ملا ہے، جو دیکھنے میں بات آئی ہے، بہرحال گزشتہ سال سے بھی زیادہ بہتری پائی گئی ہے۔ گزشتہ سال سے تعداد کے لحاظ سے ہمارے مہمان جو ہیں اس مرتبہ زیادہ ہیں۔ کل کی حاضری جو تھی وہ 18,000 کے قریب شام کو تھی، اور آج جو ہمارے 9 مباحث زیر تبلیغ تھے ان کا چونکہ سارے دن کا پروگرام ہے، تو آج حاضری ان کی ملا کر اگر ہم کہیں تو 26-27 ہزار کے قریب بنتی ہے، جو مجھے اندازہ ہے۔ اچھا، جو نظافت ہے یہ اصل میں 2 طرف سے اس میں بہتری آتی ہے۔ ایک تو ہمارے مہمانان ہیں، ان سے بھی ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ کچھ نہ کچھ تعاون کریں ہمارے ساتھ۔ دوسرا یہ کہ انتظام ایسا کیا جائے کہ جس کے ذریعے سے ان کے پاس جگہ جگہ پہ ایسے چیزیں ہوں جس میں وہ پھینک سکیں کوئی، اگر ان کے پاس کوئی گند وغیرہ ہے تو اس سلسلے میں کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ ایک تو ٹیم بڑھائی گئی ہے، دوسرا جو ویگنز ہیں، جو یہ ٹیوٹر جو تھیلے اٹھاتی تھیں وہ ہم نے بڑھائی ہیں، ٹیم بڑھائی ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک مین وجہ تھی۔ پچھلے سال بھی 2 ویگنیں تھیں، اب 3 کر دی ہیں مہمانوں کی آمد کی وجہ سے، اور ٹیم ہم نے بہت بڑی بنا دی ہے۔ اچھا، چند سال پہلے حضور نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ سب دوستوں کو وہ تھیلے دیے جائیں تاکہ اگر کوئی چیز ایسی رستے میں نظر آئے تو وہ اس میں ڈالتے جائیں، یا ان کی کوئی اپنی چیز ایسی ہے جس کو وہ پھینکنا چاہتے ہیں تو اس میں پھینک سکیں۔ تو اس کا کوئی انتظام کیا گیا ہے اس دفعہ؟ وہ اس سال بھی کیا گیا ہے، شعبہ رجسٹریشن کے تحت ہم نے وہ تقسیم کروائے تھے، مین گیٹ سے جب انٹرنس ہوتی ہے تو وہ ہم نے دیے تھے اس میں۔ تو اس کا اچھا رزلٹ مل رہا ہے آپ کو؟
اس کے متعلق میں اس وقت کچھ کہہ نہیں سکتا کیونکہ میں نے کوئی ابھی اس کا جائزہ خاص کر نہیں لیا، لیکن بظاہر جو صفائی کا معیار ہے جلسہ گاہ اندرون کے اندر اور بیرون کے اندر اور پارکنگ میں، اگر وہ آپ جائزہ خود بھی لیں یا تاثر جو ہے عوام جو مہمان ہمارے آئے ہیں، میں سمجھتا ہوں زیادہ مناسب ہوگا۔ میری نظر میں صفائی کا معیار جو ہے گزشتہ سالوں سے کہیں اچھا ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ احسن الجزا۔ معاونین اور منتظمین جو ہیں وہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں اپنے خیمے کے باہر۔ اس دوران وہ ایک ان کے لیے پانی پینے کا وقفہ ہے اور اس کے بعد وہ پھر اپنی ڈیوٹی میں ہمتاً مشغول ہو جائیں گے۔ اس بار خدا کے فضل سے سارے جلسہ گاہ کی صفائی کا معیار جو ہے وہ بہت ہی اچھا ہے۔ انتظامات میں جو بہتری ہوئی ہے اس کی ایک مثال آپ یہاں دیکھ رہے ہیں کہ کثیر تعداد میں یہاں پہ دوستوں کے وضو کرنے کا جو ہے انتظام وہ یہ ایک نئے طریق سے انہوں نے یہاں پہ تیار کیا ہے، جس سے لوگ جو ہیں نمازوں کے اوقات میں کثیر تعداد میں فائدہ اٹھاتے ہیں اور جلد جلد وضو کر کے نماز میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہم جلسہ سالانہ کے موقع پر شعبہ اشاعت جرمنی کی طرف سے لگائے گئے بک سٹال جو ہے اس میں اس کی آپ کو ایک جھلک دکھا رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کس طرح انہوں نے خوبصورت طریقے سے جماعتی کتب کو یہاں پہ نمایاں کیا ہے تاکہ لوگوں کو کتب دیکھنے اور خریدنے میں آسانی ہو۔ اس کے مختلف انہوں نے حصے جو ہیں وہ بنائے ہیں۔ ایک حصہ میں آپ کتب خرید سکتے ہیں اور ایک جگہ انہوں نے کتب کی سرعام نمائش جو ہے اس کا اہتمام کیا ہے۔ اور امسال جو اس بک سٹال سے ہمیں خاص چیز مل سکتی ہے، خاص تحفہ ہے، وہ سیدنا حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر عزیز کا اردو ترجمہ قرآن ہے۔ اسی طرح شعبہ اشاعت جرمنی نے نماز مترجم جو ہے وہ انتہائی بہت اچھی اور مکمل تفصیلات کے ساتھ جو ہے وہ نہایت عمدہ گیٹ اپ شائع کی ہے۔ اس کے علاوہ دیگر جماعتی لٹریچر جو ہے وہ یہاں سے دستیاب ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف موضوعات پر جو جماعتی لٹریچر ہے اسے انہوں نے الماریوں میں سجا کر رکھا ہوا ہے تاکہ جو اس سٹال میں آنے والے ہیں انہیں کسی قسم کی دقت کا سامنا نہ ہو۔ اسی طرح ساتھ ساتھ ان کا کمپیوٹر سیکشن جو ہے وہ بھی مصروف ہے، اس کا بھی ایک منظر۔ صاحب کدھر ہے؟ بک سٹال پر کھڑے ہیں جو شعبہ اشاعت جرمنی کی طرف سے قائم کیا گیا ہے جلسہ سالانہ جرمنی 2000 کے موقع پر، اور ہمارے ساتھ ہیں اس وقت مولانا محمد الیاس منیر صاحب، انچارج شعبہ اشاعت جرمنی۔ میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس خاص موقع پر جیسا کہ جماعت کی روایت ہے کہ ہر سال جلسہ سالانہ کے موقع پر کچھ نہ کوئی نئی کتاب جو ہے وہ پیش کی جاتی ہے احباب کے لیے، تو آپ بتائیں کہ اس سال کی کون سی خاص کتابیں ہیں جو اس وقت جلسہ سالانہ پر احباب کو میسر ہیں اور بعد میں بھی احباب جو ہیں وہ ان کو حاصل کر سکتے ہیں؟ اس وقت اللہ تعالیٰ کے فضل کے صاحب نے جو ایک لمبے عرصے سے ترجمہ فرما رہے تھے قرآن کریم کا اردو زبان میں، آسان اردو زبان میں، وہ ترجمہ طبع ہو کے آیا ہے، اور اس دفعہ کا جو بک سٹال ہے ہمارا اس کی سب سے بڑی رونق ہے۔ اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ شعبہ اشاعت جرمنی کو امسال نماز اردو زبان میں شائع کرنے کی توفیق ملی ہے، وہ بھی کافی تعداد میں فروخت ہو رہی ہے۔ اور عبید اللہ علیم صاحب کی جو نظموں کا مجموعہ ہے کلیات علیم، اس کا عنوان ہے یہ زندگی ہے ہماری، وہ بھی ہمارے سٹال پہ موجود ہے، اور اسی سال وہ طبع ہوئی ہے۔ جو زیادہ اہمیت والی کتابیں تو یہی ہیں۔
हाँ, जर्मन ज़ुबान में इसके एक बहुत अहम किताब जो मैन ऑफ गॉड का जर्मन तर्जमा है, काफ़ी देर से जर्मन ज़ुबान में ये ज़ेर तबा था, वो भी तबाह होके आया है और जलसे से चंद दिन पहले हमें मिला है, वो भी काफ़ी तादाद में लोग हासिल कर रहे हैं। अच्छा, जो हमारे नाजरीन हैं उनकी मालूमात के लिए आप इनकी कीमतें बताएंगे कि हदिया वगैरह क्या है इनका? ये जो उर्दू में कुरान करीम का तर्जमा है, इसकी कीमत हमने सिर्फ 20 मार्क रखी है और नमाज की कीमत 3 मार्क 20 पैनी है और जो अलीम साहब वाली किताब है उसकी कीमत 21 मार्क 40 पैनी है। इसमें वो जो फ़ैनियों का मसला है वो टैक्स की वजह से है, इनकम टैक्स, ये जो VAT लगता है। और डाक के ज़रिए भी अब आप मंगवा सकते हैं? हाँ जी, बजरिया पोस्ट हम भेजते हैं और अल्लाह के फजल से इस वक्त बहुत सारे गाहक हैं हमारे जो आम बुक हैंडलर हैं, उनको हम बजरिया पोस्ट किताबें भिजवाते हैं। इसी तरह जो भी हमें भिजवाए ऑर्डर उसको भिजवा देते हैं। अच्छा, बहुत सारी किताबें हैं जो नेशनल शोबा इशात जर्मनी ने छापी हैं उर्दू में, तो जर्मनी में बैठ के उर्दू की कंपोजिंग और ये सारे मसाइल जो हैं, ये किस तरह आप इनसे ओहदावरा होते हैं? अल्लाह ताला के फजल से जर्मनी में शोबा इशात के कारकुन हैं, वो बेहद मेहनत के साथ खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। पिछले 5 साल से मेरे साथ खड़े हैं अज़ीज़म तारिक महमूद साहब, ये बहुत अच्छे उर्दू कंपोज़र हैं और इन्होंने जो तजर्बा हासिल किया उसके नतीजे में हमने नए से नया जो प्रोग्राम है इस वक्त मार्केट में वो हासिल किया है और उसके ज़रिए से हम अखबारात शाया कर रहे हैं, रसायल शाया कर रहे हैं। खुदाम अहमदिया का पहले सोवीनियर तैयार हुआ उसी प्रोग्राम के ज़रिए, फिर अंसारुल्लाह का सोवीनियर इन्होंने कंपोज़ किया। किताबें अखबारात जो जर्मनी की हैं, इसके अलावा जमात जर्मनी का जो बुलेटिन है वो तैयार करते हैं। और मैं मोहतरम तारक साहब से ये पूछना चाहूँगा कि इतनी बहुत सारी इशात का काम जो है हमारा हो रहा है जर्मनी में, अखबारात छप रहे हैं, रसायल हैं, उसके अलावा जर्मन ज़बान में, उर्दू ज़बान में किताबें भी छप रही हैं, तो इतना बहुत सारा जो कंपोजिंग के लिए आप वक्त कैसे निकाल लेते हैं? बस ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है कि उसने मुझे ये सादत अता फरमाई है, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त होता है वो ये लगा के तो सब कुछ हो जाता है। जज़ाकमुल्लाह, अल्लाह ताला आपकी मेहनत को कबूल फरमाए। आखिर में मैं मोहतरम मौलाना इलियास मुनीर साहब से ये पूछना चाहूँगा कि साल ब साल हमारे जो इंतज़ामात हैं जलसे के, उनमें बेहतरी आती जा रही है, तो आप अपने शोबे के बारे में बताएं कि आपका जो स्टॉल है इसमें कौन सी नई बात है इस साल, क्या बेहतरी के आसार हमें नज़र आ रहे हैं दोस्तों के आने के लिहाज से भी और जिस तरीके से अपने किताबों को यहाँ पर नुमाइश के लिए पेश किया है उसके लिहाज से भी? ये गुज़श्ता कई सालों से हमारी ये कोशिश रही है कि एक आसन रंग में यहाँ स्टॉल का इंतज़ाम किया जाए, लोगों को कम से कम तकलीफ़ हो, ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात मुहैया की जाएँ। चुनांचे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे रेगाल लगा के उनमें किताबें रखी गई हैं और उनके नीचे हर किताब का नाम और उसकी कीमत दर्ज कर दी गई है। इसके अलावा इस साल हम अपने ख्वाब को पूरा करने में कामयाब हुए हैं कि हर किताब कंप्यूटर के ज़रिए से फ़रोख्त हो रही है और ये एक आइनगांग बनाया गया है और एक आउसगांग है, वहाँ पे कासा बनाया गया है जहाँ पे तमाम अहबाब जिन्होंने किताबें ख़रीदनी होती हैं किताबें इकट्ठी करके ले जाते हैं। वहाँ बाकायदा बारकोड स्कैनर के ज़रिए से उनको स्कैन करके उनका बिल बनाया जाता है और उनकी अदायगी जो है की जाती है। और ये मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का ख़ास फजल है जो इस दफ़ा हम इसमें कामयाब हो सके। ये पहली दफ़ा ये नहीं हो रहा है जर्मनी? हाँ जी, ये इज्तिमा पर हमने कोशिश की थी और उसमें कुछ मसाइल आए सामने, उनकी फिर इस दौरान इस्लाह की गई और इस दफ़ा अल्लाह के फजल से बिल्कुल पूरे तौर पर ये हमारा निज़ाम। हमारे अहबाब को बाज़ दफ़ा ये उलझन पेश आती है कि ये मुख्तलिफ़ किताबों की कीमत क्या है, तो किताबों की लिस्ट जिसमें कीमत का भी आपने दिया गया हो, ऐसा कुछ शाया की गई है? बिल्कुल, उर्दू ज़ुबान में जो किताबें हमारे पास मौजूद हैं उनकी एक लिस्ट यहाँ पे तैयार की गई है, वो मुख्तलिफ़ जगह पे मौजूद है, लजना के स्टॉल में भी भिजवाई गई, यहाँ भी, और इसके अलावा किताबों के नीचे भी हर किस्म की किताबों के जो कीमतें हैं वो दर्ज कर दी गई हैं। इसी तरह आप देख रहे हैं कि जो बड़ी बड़ी किताबें हैं जो अहम हैं इस साल की,
ان کی بھی ہم نے یہاں پہ قیمتیں بڑے کر کے آویدہ کر دی. کتابوں کو خریدنے کے بارے میں احباب کی دلچسپی میں آپ اضافہ دیکھ رہے ہیں یا کمی دیکھ رہے ہیں؟ اگر کمی ہے تو کیسے دور کی جا سکتی؟ کوئی نصیحت ہمارے ناظرین کے لیے؟ بہرحال جلسے کا موقع وہ ہوتا ہے جس میں زیادہ ہماری سیل ہوتی ہے سارے سال کی، اور اس موقع پر اس وقت تو نہیں کہا جا سکتا کہ کم ہے لوگوں کا رجحان. اس وقت بھی آپ دیکھ رہے ہیں اللہ کے فضل سے کافی رش ہے، اس سے پہلے بھی کافی رش تھا، لیکن مجموعی طور پہ ہمارا رجحان جو ہے وہ کتابوں کی طرف بہرحال کم ہے. اس کو بڑھانے کی کوشش کرنی چاہیے، اس کے مختلف انداز اختیار کرنے چاہیے، ایک اس کے لیے پلاننگ ہونی چاہیے، کیونکہ کتاب بہرحال ایک زندگی کا ایسا ساتھی ہے جس کے متعلق شاعر نے کہا ہے کہ خیر و جلیس فی الزمان کتابو، کہ کتاب ہی بہترین ساتھی ہے زمانے میں. تو میں امید کرتا ہوں کہ لوگوں کا بہرحال اس طرف رجحان ہوگا، اور دعا کرتا ہوں کہ زیادہ یہ شعور پیدا ہو اور بلند ہو. جزاکم اللہ احسن الجزا. خدا حافظ. ایک مہمان ہیں جو روا سے تشریف لائے ہیں، محترم ڈاکٹر سلطان احمد صاحب مبشر. میں ان سے جلسہ سالانہ کے بارے میں ان کے تاثرات حاصل کرنا چاہتا ہوں. محترم ڈاکٹر صاحب خوش آمدید. کیسا لگا آپ کو جلسہ ہمارا؟ جلسہ سالانہ جرمنی کو دیکھ کے حقیقت یہ ہے کہ ہم لوگوں کو روا کے جلسہ سالانہ اور اجتماعات کی یاد جو ہے وہ مکمل طور پر تازہ ہو گئی ہے. خصوصیت کے ساتھ حضور یاد اللہ تعالیٰ کی یہاں جو موجودگی ہے اس نے ایک لحاظ سے ہمیں کہیے کہ دو دھاری بات ہے جو چل رہی ہے. ایک تو خوشی کا پہلو بھی ہے یہاں کی اس لحاظ سے کہ یہاں جلسے میں حضور تشریف رکھتے ہیں، لیکن دوسری طرف ان کی جو یادیں ہیں روا کی اجتماعات کی اور جلسوں کی یادیں ہیں وہ ایک دفعہ پھر ہمارے دل میں تازہ ہیں، اور دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں بھی ایسے حالات کرے کہ جب حضور وہاں تشریف لے جا سکیں اور لوگ جو ہیں اسی طرح وہاں پہ اس طرح کے نظارے ہم وہاں پہ بھی دیکھ سکیں. اچھا، مجھے جو دلچسپی ہے کہ آپ سے میں پوچھوں، اس وقت ہم ایک پروگرام تیار کر رہے ہیں ایم ٹی اے کے ناظرین کے لیے، جس میں ہماری کوشش ہے کہ ہم تمام شعبوں کا کچھ تعارف کروا دیں اور انتظامات کا ایک لحاظ سے ہمارے ناظرین کے سامنے تھوڑا سا اسکیچ آ جائے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کو یہاں کے انتظامات کیسے لگے ہیں؟ یہاں کے انتظامات اللہ کے فضل سے بہت اچھے ہیں، اور بہتری کی گنجائش تو ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن انتظامات کے لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑی گیدرنگ کو سنبھالنا اور پھر جہاں پہ کہ مختلف اقوام موجود ہوں ان کے شایان شان استقبال کرنا، ان کے لیے کھانے کا انتظام کرنا، ان کو رہائش کا انتظام کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت احمدیہ جرمنی کو ایک خاص توفیق دی ہے اور یہ انہی کا حصہ ہے. اور بلا شبہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہاں کے جو انتظامات ہیں وہ بہت اچھے ہیں اور بہت احسن ہیں. اچھا، مجھے جہاں تک ذاتی طور پر علم ہے کہ آپ پہلی دفعہ اس جلسے میں شامل نہیں ہو رہے، پہلے بھی تشریف لاتے رہے ہیں، تو کچھ موازنہ کر سکتے ہیں آپ اس جلسے کے انتظامات کا پہلے جلسوں کے ساتھ؟ جلسہ سالانہ جرمنی جو اس سال ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ صدی کا آخری جلسہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پہلے جلسوں کی نسبت بہت بہتر انتظامات ہیں. خصوصیت کے ساتھ اس لحاظ سے بھی کہ اس سال جو نو مبائن ہیں اور دوسرے لوگ بہت زیادہ تعداد میں شامل ہو رہے ہیں، تو بہت زیادہ بہتری مجھے نظر آئی. میں 1998 میں یہاں مجھے حاضر ہونے کا موقع ملا اور اس وقت کے لحاظ سے یہ انتظامات بہت بہتر ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آئندہ بھی آپ تشریف لائیں اور آپ کی آئندہ تشریف آوری بھی جیسا کہ اس دفعہ آپ نے رونق بڑھائی ہے جلسے کی، ہماری جلسے کی رونق میں اضافے کا موجب ہوگی. جزاک اللہ. شکریہ. بہت شکریہ.
दरअसल बात यह है कि रौनक हमने तो नहीं बढ़ाई, हमें तो बरकत मिली इस जलसे में हाज़िर होने के लिए। दोहरी खुशियाँ हैं इस लिहाज से भी कि जलसा सालाना में शामिल हुए और इस लिहाज से भी कि सैयदना हज़रत अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह तआला बिनस्रिल अज़ीज़ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने ये मौका पैदा किया। जज़ाकुमुल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। खुदा। MDA के तावन से हम आपको शुबा लंगर खाना जर्मनी का वक्त साथ तारफ़ करवाते हैं। इस वक्त हम जहाँ खड़े हैं, जहाँ पे इस वक्त यूरोपियन मेहमानों के लिए तकरीबन इस वक्त 14,000 आदमी का अफराद का खाना पकाया जा रहा है, जिसमें हमारे खाना पकाने वाले सबसे ज़्यादा जो कारीगर हैं इस काम में वो मेरे सामने तशरीफ़ मा हैं खालिद साहब, और जो उनके साथ सारी उनकी टीम शामिल है। और इनके साथ साथ हमारी दूसरी तरफ जो पाकिस्तानी अहबाब का खाना पकाने वाली टीम है वो शामिल है। वो इस वक्त तकरीबन 16,000 आदमी का खाना पका रहे हैं, और ये खालिद साहब जो हैं इस वक्त 14,000 आदमी का खाना पका रहे हैं। जैसा कि अहबाब को नज़र आ रहा है, हमारा किचन इस वक्त खासा वसी है। अगर दाईं तरफ देखा जाए तो जहाँ हमारे पास गोश्त पड़ा है, उसके आगे जो डब्बों में बंद चीज़ें पड़ी हैं वो यूरोपियन मेहमानों का पकाने वाला सामान है। तो दाएँ वाले कॉर्नर में देखा जाए वह हमारे मसाला जात बनाने वाली टीम है, वो वहाँ से मसाला जात उनको सप्लाई करती है। इसी के साथ साथ अगर आप बाहर की तरफ देखें तो जो हमारे बर्तन साफ़ करने वाले लोग हैं वो तशरीफ़ मा हैं, वो बर्तनों को साफ़ करके हमें सप्लाई करते हैं। तो जो आपके सामने देख के नज़र आए, ये सारे जो अपने खाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। ये खाना इंशाल्लाह हमने 8 बजे के करीब मेहमानों को पेश करना है। इसके साथ साथ अगर और आगे जाकर देखा जाए तो वहाँ हमारे चावल बनाने वाली टीम शामिल है, जो कि सिर्फ चावल मेहमानों के लिए चावल तैयार करते हैं। तो इसके साथ साथ हमारे पास एक और सबसे अहम टीम शामिल है, जो कि हमारे लिए लहसुन, प्याज, आलू वगैरह की तैयारी करती है। वो इस तरफ हैं। यहाँ पे हमारे एक बेहतरीन किस्म के नायब नाज़म हैं राना अनवर साहब, वो इस इलाके में तमाम प्याज़ों की सप्लाई और कटाई का काम करते हैं। ये जो प्याज़ों और आलूओं की सप्लाई का काम होता है, ये जो लंगर खाना में एक बहुत बड़ी अहमियत रखता है। तो जिसके लिए जो हमारे राना अनवर साहब हैं, ये हमारे साथ बहुत काफ़ी अर्से से 8-10 साल से तावन कर रहे हैं। तो इसी के साथ साथ जब हम बाहर की तरफ आके देखते हैं तो जैसे पहले मैंने अर्ज़ किया था, हमारे पास एक ख़ास टीम है। ये सारे यंग बच्चे हैं जो इस वक्त लंगर खाना के लिए बर्तनों की धुलाई का काम करते हैं। वो थे गया है। तो ये सारे बच्चे एक जमात जिसका नाम इमन हाउसन है, वहाँ से तशरीफ़ लाए हुए हैं। इनमें बड़े भी हैं और छोटे भी हैं। तो इस मुख्तलिफ़ तरफ से
हाँ जी, आप में सबसे कौन थे आपके इंचार्ज यहाँ बर्तन? कहाँ गए वो? ये इमन हाउसन के कायद। आप अपना मुख्तसर तारुफ करें, आप कौन सी जमात से या कौन सी मस्जिद से यहाँ आए हैं बर्तनों की सफाई का काम करने के लिए? हमारी जमात इमन हाउसन है, हैसन नॉर्ड रीजन और जमात इमन हाउसन, और हमारे माशाल्लाह यहाँ पे 10 खुदाम और 4 अतफाल काम कर रहे हैं। इन्होंने माशाल्लाह 24 घंटों में तकरीबन 450 से 500 देश का हमारे लिए साफ़ करके दिया है हमें, और उसके अलावा छोटे बर्तन बहुत तादाद में थे जो इन्होंने हमें साफ़ करके दिए हैं। कल सुबह ये 4 बजे तक बच्चे जो हैं वो काम करते हैं, क्योंकि हम लोगों ने आज का जो खाना था वो बहुत अहमियत रखता था हमारे लिए, वो उसकी तैयारी में हमारे साथ रात को तावन किया है। बस काफ़ी है, चलो जी तो दूर लल्ला। इस वक्त हम लजना जलसागाह में मौजूद हैं और मैं मिसिस अख्तर दुरानी जो हमारी लजना माला की सदर हैं उनसे इस जलसा की कामयाबी के बारे में कुछ बातें करना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम नादिया। अब मैं जानना चाहूँगी कि आपका इस साल का जलसा किस तरह रहा, इसकी हाज़िरी की तादाद के बारे में आप कुछ बताएंगी? अल्लाह ताला के फजल से हमारा ये जलसा जो कि ये इस सदी का आखिरी जलसा है बहुत कामयाब है, और बहुत पिछली दफ़ा से ज़्यादा मतलब हमारी जो हाज़िरी है वो है। ये मेरे पास हाज़िरी है इस दफ़ा, इस यानी हफ्ते के रोज़ हमारी इतनी हाज़िरी नहीं होती, लेकिन आज हमारी जो हाज़िरी है वो 9113 है। हालांकि जबकि वो 3 दिनों में हमारी गुज़श्ता साल में 9400 हाज़िरी थी आखिरी दिन में शाम के वक्त, लेकिन इस दफ़ा अल्लाह ताला के फजल से जुम्मे वाले दिन हमारी हाज़िरी जो है मतलब उसको पहुँच रही है ना। और इस तरह हमारी रजिस्ट्रेशन कभी हमारी हफ्ते वाले दिन इतनी नहीं हुई, जिस आज हमारी जो रजिस्ट्रेशन है वो 8573 है, वरना नॉर्मल हमारी 300 या मतलब 350 इतनी हुआ करती है हफ्ते वाले दिन। और इस जलसा जो खुदा के फजल से बहुत कामयाब जलसा है, इसकी तैयारी के बारे में जानना चाहूँगी कि आपने इसकी तैयारी कैसे और कब से शुरू की? अल्लाह ताला के फजल से जब हमारा गुज़श्ता साल जलसा सालाना ख़त्म हुआ था तो अमीर साहब ने फरमाया था कि आने वाले जलसे की अभी से तैयारी शुरू कर दें। तो फिर 3 मीटिंग्स तकरीबन हमने ये जो 99 का जलसा था उसके लिए की, और फिर फरवरी में हमारी जो तैयारी है ना इस जलसा सालाना के लिए शुरू हो गई थी, और उसके लिए मीटिंग्स हमारी होती रही हैं, और बाकायदा हमारी अपनी नाज़मा लिस्टें वगैरह उस वक्त हमने बना सारी मतलब हर चीज़ की जो प्लानिंग थी उस वक्त हमने कर ली थी। और इस तरह के जलसे को कामयाब बनाने के लिए तो बहुत से कारकुनात की ज़रूरत होती है जो और इसलिए आपके साथ कैसा ताउन रहा आपके जो वर्कर्स हैं आपके काम करने वालों के? अल्लाह ताला के फजल से हर मेंबर जो है ना जान कुर्बान करने के लिए तैयार है, और हम उतने नाम ले नहीं सकते ना जितनी मतलब वो हमारी मेंबरात जो हैं अपने आप को पेश करती हैं। हर शोबे में अल्लाह ताला के फजल से वो हाजिर हैं और बार बार कहते हैं कि हमसे ड्यूटी लें, बल्कि हम पहले ड्यूटी लिस्टें बना चुके होते हैं, लेकिन इसके बावजूद बारिश के कतरों की तरह मेंबरात ड्यूटी देने के लिए आती हैं। जज़ाकल्लाह। फरहाना, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपके शोबे में क्या क्या काम हुआ और आपका कौन कौन सा काम, आपके अंडर कौन कौन सा काम था? मैं एक आंटी की एक नायबा किस्म की हूँ, हमारी 5 नायबा उनमें से मैं एक हूँ, और मेरे अंडर 9 शोबा जात थे। उन हर शोबा की फिर एक नाज़मा जो ख़ुद ये काम कर रही है, हम उनकी निगरानी करते हैं और तैयारी में उनका पूरा साथ देते हैं, उनकी मदद करते हैं वर्कर्स ढूंढने में, काम को ऑर्गेनाइज़ करने में और सब कुछ। मेरे अंडर ये 9 शोबा जात में खासा रजिस्ट्रेशन, इस्तकबाल और बाहर का ये सिक्योरिटी, अमूमीज़, ये डिसिप्लिन आउटसाइड, इस तरह के शोबा जात थे। और इनका मैं बहुत खुश हूँ आज जिन्होंने हुजूर की आमद पे इतना हमारा अच्छा काम किया, और डिसिप्लिन और सिक्योरिटी, अमूमी और तबीयती कमेटी मिल के बाहर की इतनी अच्छी सिक्योरिटी दी और लोगों को अंदर किया कि तकरीबन खाली था बाहर सब कुछ, और मैं अपने वर्कर से बहुत खुश हूँ आज। बहुत अच्छी बात है। अभी इन्होंने हाज़िरी की तादाद बताई जिनमें 9 मोबाइल नहीं शामिल थे, मगर आप तो बहुत से लोगों से मिली भी होंगी, और आपका क्या ख्याल है कि इस जलसे को कैसे लोगों ने देखा और कैसे क्या पसंद किया इसे? बिल्कुल, ये हमने पहली दफ़ा नोट किया कि लोग बहुत खुश गए हैं। हमने बेशक बशवार बॉक्स यहाँ रखा जिसमें लोग रख सकते हैं, लेकिन अक्सरियत हमने देखा चलते फिरते आगे हमें गुजरते लोग कह रहे थे ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी थी इस दफ़ा। बाहर के मेहमान भी बिल्कुल यही कह रहे हैं, और हमारी प्रेस की भी कल आई थी तो वो हैरान थी, कहती कि तुम लोग इतना अच्छा ऑर्गेनाइज़ करते हो और इतने अखलाक से लोगों के साथ पेश आ रहे हो, और इससे तो बाकी हम खुद हैरान है। लेकिन मेहनत सब ने की है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अल्लाह भी ये सब कुछ कर रहा है कि इतनी मेहनत हमने नहीं, कितना ये जलसा कामयाब है।
माशाल्लाह बहुत ही दुआएं आप लोगों के साथ हैं जो आप इतना मेहनत करती हैं। हम लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि हर जलसा पिछले जलसे से ज़्यादा कामयाब हो। तो आप लोगों ने इस दफ़ा भी कुछ कमी महसूस की होगी या आपको कुछ लगा होगा कि ऐसे इन जगहों पे हमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, तो आप इस बारे में कुछ कहना चाहेंगे कि आप किस चीज़ में ज़्यादा इम्प्रूव करना चाहती हैं? मेरा कमज़ोरियाँ हर जगह पे होती हैं ज़ाहिर, लेकिन इस दफ़ा शोभा रात ने पिछले साल से बहुत ज़्यादा बेहतर किया है। अब ये हमने तैयारी इस दफ़ा तकरीबन 6 माह पहले कर ली थी, इसलिए मुझे फ़ौरन कोई कमज़ोरी नहीं नज़र आ रही आज। इसका ये मतलब ही नहीं है, ये इस पे हम कल जायज़ा ज़्यादा गौर से लेंगे और फिर हमें पता चलेगा। इस दफ़ा तब्दीलियाँ ये थी कि लोगों ने तहरीरी हमारी प्लानिंग सारी दी थी, वर्कर्स को कहाँ कहाँ खड़े करना, और इस तरह तो अभी मैं सच सच बताऊँ मुझे कोई कमज़ोरी नज़र नहीं आ रही, बेशक हैं। जज़ाकल्लाह। अगले साल जो जलसा जो होगा उसमें तो हमारी ख्वाहिश है कि 1 लाख अहमदी या 1 लाख अहबाब इस जलसे में शिरकत करें, और मैंने खुद देखा है कि बहुत से गैर जमात लोग इस जलसे में शामिल होंगे। तो इस बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? अल्लाह ताला के फजल, अभी 3 महीनों की ये कोशिश है, तो अल्लाह ताला के फजल से आप देख रहे हैं कि बसों की बसें भर के आ रही हैं। तो जब हम अब शुरू साल से कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम ये जो 1 लाख की बजाय 1.5 लाख इंशाअल्लाह ताला करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारा ये पेश करदा प्रोग्राम जो है ये पसंद आया होगा। आज जलसा सालाना का 3रा रोज़ है और इस वक्त इजलास अव्वल की कार्रवाई जो है वो जारी है, और इस वक्त ज़िक्र हबीब के मौजू पर मुकर्रम मौलाना मोहम्मद आज़म साहब अक्सीर जो है उनका खिताब जो है इस वक्त हो रहा है। मैं अपने साथी मुकर्रम मौलाना मुनीर अहमद साहब मुनव्वर को देता हूँ ताकि वो कुछ इख्तितामी कलिमात जो हैं इस प्रोग्राम के बारे में बयान करें। नाज़रीन, आपने हमारा तैयार करदा ये प्रोग्राम देखा और हम उम्मीद करते हैं कि आप उस रूहानी फैज़ से आपने हिस्सा पाया होगा जो जलसा सालाना के ज़रिए से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जिसकी बुनियाद रखी थी। और ये रूहानी मायदा जो है ये 3 रोज़ से हम सब मिल के इससे लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तमाम उन फ़यूज़ और बरक़ात से और इनामात से नवाज़े जिसका उसने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से वादा किया है कि इस जलसा में शामिल होने वालों को उनसे हिस्सा मिलेगा। अल्लाहुम्मा आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।